पाक भारत कशीदगी और हिंदुस्तानी मीडिया का झूठ, मोदी मीडिया बेनकाब, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं फरीद खाटक। वीडियो की जानिब बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये वीडियो आखिर तक देखें ताकि हम हिंदुस्तानी झूठ जो है, मोदी मीडिया का जो झूठ है वो बेनकाब करें, और ये बेनकाब करने में आप मेरा साथ देंगे ये वीडियो आखिर तक देखकर। बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। आपको मालूम है कि इस पूरे खिते में जो हिंदुस्तान है, बिलखुसूस जो मोदी है, वो आरएसएस की उस आइडियोलॉजी की प्रचार कर रहा है जो कि हिंदुत्व की आइडियोलॉजी है। हिंदुत्व की आइडियोलॉजी का मतलब ये है कि आरएसएस ये चाहती है कि इस पूरे खिते के ऊपर, चूँकि आज से 200-300 साल पहले हिंदुओं की हुकूमत थी, लिहाजा इस पूरे खिते को दोबारा से जो है वो हिंदू राज के तहत जो है वो कंट्रोल में लिया जाए। इसको हिंदुत्व की पॉलिसी कहते हैं आसान अल्फाज में। टेक्निकल अल्फाज में, इंटरनेशनल रिलेशंस में इसको इरिडेंटिज्म कहते हैं। इरिडेंटिज्म से मुराद ये है कि एक पुरानी जो ज्योग्राफी है उसको आज एक बार फिर असर-ए-नौ जो है वो दोबारा से अडॉप्ट करना या उसको दोबारा से लेकर आना, इसको इरिडेंटिज्म कहते हैं। तो आरएसएस और मोदी की जो इरिडेंटिस्ट सोच है, जो इरिडेंटिस्ट पॉलिसी है, उसके तहत जो है वो मोदी पाकिस्तान के साथ जो है वो दुश्मनी के ऊपर तुला हुआ है। आपको मालूम है कि हमारे पाकिस्तान की और हिंदुस्तान की आवाम के दरमियान कोई मसला नहीं है। पाकिस्तान ने हमेशा दोस्ती का हाथ बढ़ाया है। चाहे क्रिकेट की बात हो कि पाकिस्तान जो है वो अपनी क्रिकेट टीम भेज देता है, लेकिन हिंदू मीडिया और हिंदुस्तानी मीडिया जो है वो इंडियन जो क्रिकेट टीम है वो पाकिस्तान नहीं भेजती। इन सब चीज़ों के पीछे और इन सब चीज़ों की प्रचार के पीछे एक ही शख्स है, उसका नाम है द बुचर ऑफ गुजरात, नरेंद्र मोदी। आपको मालूम है कि कश्मीर में कुछ अरसे कबल जो पहलगाम का हमला हुआ, ये बुनियादी तौर पे हुआ क्या है? आपको मालूम है कि 2019 में हिंदुस्तान की हुकूमत ने हिंदुत्व की पॉलिसी पर चलते हुए कश्मीर को जो है वो उसका स्टेटस बदल दिया। इससे कबल कश्मीर एक आज़ाद हिस्सत के तौर पर काम कर रहा था, लेकिन जब इन्होंने 2019 में जब कश्मीर का स्टेटस चेंज किया तो उसमें उन्होंने हिंदुस्तानी जो हुकूमत है, उसकी जो सरकार है, उसकी जो कंट्रोल है, उसको मज़ीद बढ़ा दिया। इससे कबल कश्मीर में कोई और शख्स जो है वो ज़मीन नहीं खरीद सकता था, वहाँ की मलकियत नहीं ले सकता था, वहाँ की लोकल और डोमिसाइल नहीं ले सकता था। लेकिन हिंदुस्तान की सोच, हिंदुत्व की सोच के मुताबिक हिंदुस्तान के जो दिगर अक़वाम है, बिलखसूस जो वहाँ की हिंदू मेजॉरिटी है, वो अब कश्मीर के अंदर जो है वो जाके ज़मीन भी ले सकती है, वहाँ का डोमिसाइल भी ले सकती है, वहाँ का लोकल भी ले सकती है। इससे क्या हो रहा है कि वहाँ पे जो आबादी का जो शरह है उसको तब्दील करना हिंदुत्व की सोच की अक्कासी है जो कि नरेंद्र मोदी ने की है। और फिर इससे क्या हुआ कि जब उन्होंने ये काम किया तो कश्मीर के जो लोग हैं वो हिंदुस्तान की हुकूमत के ख़िलाफ़, बिलखसूस नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ जो है वो उठ खड़े हुए। उनका उठ खड़ा होना था कि हिंदुस्तान ने जो है वो कश्मीर के लोगों पर जुल्म के पहाड़ ढा दिए। उन्होंने कश्मीर को एक इंसानी जेल की शक्ल दे दी। वहाँ पे लाखों लोगों को जेल के अंदर बंद किया है। लोगों को वहाँ पे जो है वो अफरा तफरी मनाई हुई है, वहाँ पे कर्फ्यू नाफिज है। इंटरनेशनल मीडिया जो न्यूट्रल वॉच डॉग्स है, उनको इजाज़त नहीं है कि वो कश्मीर जाएँ और कश्मीर के हालात भी देखें। तो ऐसे ही हुआ, जब लोगों को आप इतना सप्रेस करेंगे, जब लोगों को आप इतना तंग करेंगे, तो फिर आखिरकार उन्होंने आपके खिलाफ उठना ही है। ऐसे ही हुआ कि पहलगाम में रेजिडेंट्स ऑफ कश्मीर नामी एक तंजीम ने वहाँ पे मौजूद लोगों के ऊपर हमला किया और वहाँ पे मौजूद सिविलियंस 30-40 जो थे उनको हलाक कर दिया। पाकिस्तान ने इस वाक़े की मज़म्मत की, लेकिन हिंदुस्तान ने बजाय कि तहकीकात करवाते, बावजूद इसके कि पाकिस्तान ने बारहा कहा कि आप आएँ, किसी न्यूट्रल इदारे को, किसी न्यूट्रल वॉच डॉग को लेकर आते, वो इस पूरे मामले की तहकीकात करें। अगर वहाँ पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस या पाकिस्तान की बैकिंग नज़र आती है तो जो आप सज़ा देना चाहें हम हाजिर हैं। लेकिन नहीं, मोदी हुकूमत, नरेंद्र मोदी जो कि बुचर ऑफ गुजरात है, जो कि एक रियलिस्ट अप्रोच के साथ चल रहा है, जो कि इस पूरे खिते को जंगी माहौल में धकेलना चाह रहा है, उन्होंने बजाय इसकी कि तहकीकात करवाता, उन्होंने पहले दिन ही पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम धर दिया। और फिर क्या हुआ कि हिंदू मीडिया और हिंदुस्तान की जो मीडिया है, उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक नफ़रत अंगेज़ मुहिम शुरू कर। और फिर आपने देखा कि सिविलियन आबादी को निशाना बनाते हुए हिंदुस्तान की हुकूमत ने, बिलखसूस नरेंद्र मोदी जो कि एक इरिडेंटिस्ट सोच रखने का हामी शख्स है, जो कि एक हिंदुत्व की प्रचार करने वाला शख्स है, जो कि एक झूठ और मक्कारी और नफ़रत का पैरोकार है, उसने पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को निशाना बनाया
اور اپنی پولیٹیکل مفادات کے لیے RSS کو خوش کرنے کے لیے، ہندو میڈیا کو خوش کرنے کے لیے، ہندوتوا کو خوش کرنے کے لیے اور ہندوتوا کی آئیڈیالوجی کو پروموٹ کرنے کے لیے پاکستان کی سویلین آبادی کو نشانہ بنا کر یہ کہا گیا کہ ہم نے پاکستان میں موجود جو ٹیررسٹ کیمپ ہے ان کو جو ہے وہ وہاں پہ حملہ کیا ہے۔ لیکن کیا کوئی مسجد ٹیررسٹ کیمپ ہو سکتی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے میرے دیکھنے والوں کے لیے۔ ایک ایسی مسجد جہاں پہ سویلین آبادی، لیکن انہوں نے یہی کیا۔ لیکن شاباش ہے ہمارے پاکستانی ایئر فورس کے اور پاکستانی افواج کی شاہینوں پہ کہ انہوں نے ودن 5 منٹس ریٹیلیٹ کر کے ان کے جہاز رافیل جو ہے جس کے اوپر ان کو ناز ہے ان کو مار گرایا۔ یہ رافیل جو ہے یہ رافیل نہیں ہے، اس میں دو چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ ایک تو یہ رافیل ہے، را جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے ہندوستان کی وہ فیل ہو چکی ہے۔ دوسرا یہ اردو میں راہ میں فیل، یہ راہ میں فیل ہے اور یہ رافیل ہے، یہ رافیل نہیں ہے۔ اگر یہ رافیل ہوتا تو یہ نہ گرتے۔ لیکن شاباش پاکستانیوں کی جیف 17 تھنڈرز میں بیٹے پاکستان کے ان بہادر سپوتوں کے کہ جنہوں نے 5 منٹ کے اندر ہندوستانی جہاز مار گرائے۔ ہندوستانی میڈیا اس بات کا پرچار کرتا رہا کہ انہوں نے رافیل نہیں گرائے، لیکن الحمدللہ نیوٹرل جو ادارے ہیں، فرانس نے خود وہاں کے ایک انٹیلیجنس افسر نے جو ہے اس بات کو مانا ہے کہ ان کا رافیل جو ہے وہ پاکستانی فورسز نے مار گرایا ہے۔ اور اب ایک بار پھر ہندوستان جو ہے وہ خود ساختہ آپریشنز کر کے کشمیر میں بم مار کے، کشمیر میں میزائلز مار کے پنجاب کے جو سکھ ہیں، جو پاکستان کی حامی ہیں، جو ہندوستان سے تنگ ہے، جو خالستان پروجیکٹ اور خالستان کی آزادی کی تحریک چلا رہے ہیں، وہاں پہ خود ہی جو ہے وہ حملے کروا رہے ہیں۔ اور یہ نفرت جو ہے ایک پاکستان اور سکھوں کے بیچ میں، پاکستان اور کشمیریوں کے بیچ میں ایک نفرت کی فضا قائم کی جا رہی ہے۔ اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ F-16 جو ہے وہ استعمال ہوا ہے اور F-16 جو ہے ہندوستان نے مار گرایا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، میں ایک آپ کو انٹرنیشنل حقیقت بتا دوں کہ جو F-16 ہے وہ پاکستان LOC کے اس پار استعمال نہیں کر سکتا، یہ ایک انٹرنیشنل معاہدہ ہے۔ لہٰذا آپ جو جھوٹ بول رہے ہیں، آپ جو جھوٹ پھیلا رہے ہیں، آپ جو نفرت کی جو بیج بو رہے ہیں، اس سے آپ کو کچھ نہیں ملنے والا۔ دنیا حقیقت جانتی ہے، پاکستان کے لوگ حقیقت جانتے ہیں، ہندوستان کے عوام حقیقت جانتی ہے، کیونکہ ہندوستان کے جو لوگ ہیں وہ سچ کے ساتھ۔ نریندر مودی اور گودی میڈیا جو ہے جو جھوٹ بنانے کا ماہر ہے، جو کہ جوزف گوبلز کے اس پروپیگنڈے کے تحت کام کر رہے ہیں اور وہ ایک نفرت پھیلا رہے ہیں، انہوں نے پاکستانی جرنلسٹ کے اوپر ہندوستانی میڈیا میں پابندی لگا دی۔ کیوں؟ کیونکہ جب ہم پیش ہوتے تھے تو ہم سچ دکھاتے تھے، لیکن مودی صاحب جو ہے وہ اپنے عوام کو سچ نہیں دکھانا چاہتے۔ وہ صرف میجر گورو واریہ جیسے لوگ جو جھوٹ اور نفرت کے پرچار کر رہے ہیں، ان کے ذریعے ہندوستانی عوام کی سوچ تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرا یہ پیغام ہندوستان کے عوام کے نام کہ کیا پاکستان نے ریٹیلیٹ کیا ہے، آپ کے اندر آ کے کوئی حملہ کیا ہے؟ نہیں کیا۔ آج DGSPR کا جو بیان تھا وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ DGSPR نے کہا کہ جب پاکستان حملہ کرے گا تو آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، دنیا خود بتائے گی کہ پاکستان نے حملہ کیا، اور وہ وقت دور نہیں کہ جب ہم اپنے ایک ایک قطرے خون کا بدلہ لیں گے آپ سے، عوام سے نہیں۔ ہم عوام کو ٹارگٹ نہیں کریں گے جیسے آپ ہمارے سویلینز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، چھوٹے بچوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، مسجدوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ ہم مندروں کو نہیں ٹارگٹ کریں گے، ہم مذہبی رواداری کے حق میں ہیں، ہم مختلف مذاہب کے ساتھ رہنے والے لوگ ہیں۔ ہم صلح حدیبیہ کے اوپر جو ہے وہ ایمان لانے والے لوگ ہیں کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین نے یہودیوں کے ساتھ رہنے کے لیے صلح حدیبیہ کیا کہ آپ اپنی جگہ ہم اپنی جگہ، ہم اس مذہب کے حامی ہیں جس میں قرآن پاک میں اللہ پاک خود یہ فرماتا ہے لکم دینکم ولی دین، آپ کے لیے آپ کا دین، میرے لیے میرا دین۔ ہم جو دینی ہم آہنگی ہم اس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، لیکن ہندوتوا کی سوچ رکھنے والا مودی جو ہے وہ ایک نفرت کی پرچار کر رہا ہے۔ پاکستان کبھی بھی مندر کے اوپر اٹیک نہیں کرے گا، پاکستان کبھی بھی کشمیر کے اوپر اٹیک نہیں کرے گا، پاکستان کبھی بھی ہندوستان کے عام عوام کے اوپر اٹیک نہیں کرے گا۔ پاکستان جب اٹیک کرے گا تو آپ کو ملٹری کو مارے گا، اور ایسے مارے گا جیسے کہ ابھینندن کو مارا گیا، ایسے مارے گا جیسے آپ کے رافیل کو مارا گیا، ایسا مارا جائے گا جیسے LOC پہ آپ نے سفید جھنڈا لہرایا اور آپ کے جو چیک پوسٹ ہیں وہ تباہ کی گئی۔ لہٰذا جھوٹ، نفرت اور ایک جو جھوٹا فضا ہے وہ قائم کرنے کے بجائے سچ کا ساتھ ہے۔ میں اسلام آباد میں موجود ہوں، یہاں پہ امن و امان کی صورتحال ہے۔ میں ابھی کچھ دیر قبل واک کر کے آیا ہوں، بالکل امن چمن ہے، لوگ جو ہے وہ چائے پی رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، موسم آج بڑا خوشگوار تھا، موسم انجوائے کر رہے ہیں۔ آپ کا جو جھوٹا میڈیا ہے وہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ ہم نے پاکستان میں جو ہے وہ اسلام آباد میں طیارے مارے ہیں، ہم نے یہ کر دیا۔ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ پاکستان کا جواب کا انتظار کرے۔ یہ پوری قوم فوج کے ساتھ ہے، یہ پوری ملک کے لوگ جو ہے وہ پاک فوج کے ساتھ ہیں، پاکستانی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں اس کے ساتھ ہے۔
آپ ہمارے جواب کا منتظر رہیں. جب ہم آپ کو جواب دیں گے تو دنیا بتائے گی کہ پاکستان فورس نے جو ہے انڈیا پہ حملہ کر دیا. آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں, آپ کو جھوٹا پروپیگنڈا کرنے کی ضرورت نہیں. میری امید ہے کہ میری یہ باتیں یہ ہندوستان کے دوستوں کو بھی سمجھ آئی ہوگی اور میرے پاکستان میں رہنے والے لوگوں کو بھی سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ میری باتوں سے متفق ہیں تو اس ویڈیو کو شیئر کریں, اپنی رائے دینے کے لیے ضرور کمنٹ کریں, ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی لیٹسٹ ویڈیوز ملتے رہیں. آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.